جب فیضان نے سب سے پہلے ہم سے شیئر کیا کہ آئی ووڈ لائک ٹو اسٹارٹ اے کیفے, مجھے اس میں ڈیف لوگوں کو ہائر کرنا ہے اور وہاں پہ میں چاہتا ہوں کہ میں صرف اور صرف ڈیف کمیونٹی اور ہارڈ آف ہیئرنگ کمیونٹی کو ہائر کروں ٹو بریک دا کمیونیکیشن بیریئر بٹوین دیم اینڈ ہیئرنگ کمیونٹی. اب ایک ہاؤ جولائی 2016 میں ایک پش کارڈ کی فارم میں ہم نے اسٹارٹ کیا اپنی سیونگز وغیرہ سے. اب ایک ہاؤ میں موسٹلی ہوم میڈ بیکڈ آئٹمس ہوتی ہیں. یہاں پہ اور موسٹ سیلنگ آئٹم از ڈبل چاکلیٹ براؤنی. We are the family of five. Sign language ہمیں بچپن سے کیوں آتی ہے, بیکاز مائی فادر از ڈیف اینڈ مائی مدر از ہارڈ آف ہیئرنگ اینڈ مائی ایلڈسٹ بردر جواد اینڈ فیضان دے آر آلسو ہارڈ آف ہیئرنگ. میرے ابو کا ایک چھوٹا سا ٹیلرنگ کا سیٹ اپ ہے جو 45 ایئرس سے وہ رن کر رہے ہیں. فیضان اور جواد اور ابو اور امی سب کو پتا تھا کہ ڈیف کمیونٹی کا اسٹیٹس کیا ہے ہماری سوسائٹی میں, ان کو کیسا ٹریٹ کیا جاتا ہے اور ان امپلائمنٹ ایشوز کتنے زیادہ ہیں. تو فیضان ہیڈ دس تھنگ ان ہز مائنڈ اور اس نے ہی کیم اپ ود دس آئیڈیا. Helping the family, but he is also serving that deaf community, and in future I'm pretty much sure that he's gonna hire more and more people in his cafe and create more employment opportunities for deaf and hard of hearing communities.